تم سے دل جو لگایا تو جہاں میں نے پایا کبھی سوچا نہ تھا کٹ ٹھیک ہے ہاں کٹ تو انجال لینی ہے شیر ترتے مٹیے پتل پتل بھر دیاں گے پگ راگ نے نمنی چ راگ لانا آگ بھر گیا اس بندے نے لگائی پھانسی کدو دیر رہی اجے 39 سیکنڈ آئی ہے دو منٹ ہو رہے منی سے آگے جائے تو پردان سیر ترے تے مٹیے پتل پتل بھر دیا با لکڑی ٹوٹ جے نیل لین جا لے ہاں لے لے کوئی بات نہیں چال ایک ولی دے ٹائم میں سیٹ کر لے سیٹ کر لے بندہ تو یا ہاں کہیں کو تو چلو بندے آؤ کالو تالی دے کالو موریت کینتی چلو کتو نے بیٹھو زب پی دینے پاڑ لے لو کالو